शादी होते ही मेरा शौहर मुझे शहर लेकर आ गया। मैं लाहौर शहर के एक छोटे से फ्लैट में रहती थी और मैं फ्लैट में अकेली रहती थी। मेरा शौहर सऊदी अरब में नौकरी करता था। एक दिन मेरा छोटा भाई मेरे घर रहने के लिए आ गया। मैं बहुत परेशान हुई क्योंकि फ्लैट बहुत छोटा था और मैं उसको मना भी नहीं कर सकती थी क्योंकि वो मेरा भाई था और वो पहली बार यहाँ रहने के लिए आया था। अगले दिन दरवाज़े पर दस्तक हुई। जैसे ही मैंने दरवाज़ा खोला तो मेरे सामने वही मेरा छोटा भाई खड़ा था और मुस्कुरा रहा था और आते ही बोला, बाजी मेरा कमरा कौन सा है? क्योंकि फ़्लैट में तो सिर्फ दो ही कमरे थे, एक मेरा था। मैंने दूसरे कमरे की तरफ इशारा कर दिया, ये तुम्हारा कमरा है। देखने में मेरा छोटा भाई बहुत ही खूबसूरत था। वो मुझसे सिर्फ 2 साल ही छोटा था। वो बहुत ही भरपूर नौजवान था और कद काठ से वो भरपूर मर्द लगता था। मैंने उसे खाना दिया। इतने में रात हो गई और मैं जल्दी से अपने कमरे में दरवाज़ा बंद करके लेट गई। मैंने ज़्यादा अपने भाई के सामने नहीं जाती थी। दिन इसी तरह से ही गुजर रहे थे कि एक दिन मेरी तबीयत ख़राब हो गई तो मैंने अपने छोटे भाई को अपने कमरे में सुला लिया। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि आज मैंने इतनी बड़ी गलती कर दी है। मैं गहरी नींद में थी जब भाई का हाथ आहिस्ता से मेरे जिस्म पर लगा और मुझे महसूस हुआ तो मेरा जिस्म एक करंट दौड़ने लग गया। मैं 5 माह रुकी हुई थी, इसलिए मैं खुद पे कंट्रोल नहीं कर पाई और ना चाहते हुए भी मैं अपने छोटे भाई का हाथ पकड़कर अपने साथ अभी कुछ देर पहले ही मेरी अम्मी का फ़ोन बंद हुआ था और कहने लगी कि कल ही अजमल यहाँ शहर पहुँच जाएगा और उसकी नौकरी शहर में लग गई है। मैं ये सुनकर बहुत परेशान हुई क्योंकि मैं अकेले ही एक छोटे से फ्लैट में रह रही थी। मेरा शौहर अकरम बैरून मुल्क नौकरी के लिए गया हुआ था। इस शहर में रहना ही नहीं चाहती थी क्योंकि मैं गांव से आई हुई थी और मुझे गांव की ही ज़िंदगी बहुत अच्छी लगती थी और सादा माहौल में रहना पसंद करती थी। जब से अकरम की नौकरी शहर में लगी थी और वो मुझे शादी के बाद अपने साथ शहर में लेकर आ गया था, कुछ महीनों बाद ही उसके कंपनी वालों ने उसे सऊदी अरब भेज दिया। मैंने उसे बहुत कहा कि मैं अपने घर वापस गांव जाना चाहती हूं, आपकी अम्मी के साथ रहूंगी और मेरा मायका भी वहां पे है। तो उसने कहा, नहीं, तुम शहर में ही रहो। मैं 8 माह से ही फ्लैट में रह रही थी और अब आसपास के तमाम लोगों से मेरी जान पहचान भी हो गई थी और मेरा दिल भी यहाँ लग चुका था और छोटे छोटे भी तो परेशानी होगी कि मेरा शौहर यहाँ होता तो मुझे फ़िक्र ना होती और अब छोटे भाई के साथ यहाँ अकेले रहना मुझे गैर मुनासिब सा लग रहा था क्योंकि मैं अपनी अम्मी को मना भी तो नहीं कर सकती थी। रात को जब अकरम की कॉल आई तो मैंने अकरम को बताया कि अम्मी की कॉल आई थी और अजमल भाई यहाँ रहने के लिए आ रहे हैं। तो अकरम ने ये कहा, तो बहुत ही अच्छी बात है, उससे इसके आ जाने से मुझे तुम्हारी फ़िक्र भी नहीं होगी। मैं उसको कैसे बताती कि मैं उसके साथ अकेली नहीं रह सकती। काश अकरम मेरी मजबूरी जान सकता। फिर मैंने अकरम को कहा कि आप अम्मी को कॉल करके मना कर दें, मैं उसका साथ नहीं रह सकती थी। जैसे ही अकरम ने मेरी ये बात सुनी तो वो मेरे साथ नाराज़ होने लगा और कहने लगा कि तुम अपने भाई से क्या ख़तरा है, क्योंकि मुझे शुरू से ही अपने भाई अजमल अच्छा नहीं लगता था। मेरा शौहर अकरम मेरी खाला का बेटा था और मैं इसको अच्छी तरह से जानती थी। मेरा शौहर एक सुलझा हुआ समझदार था और वो मुझसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था। मेरा भाई एक लोफर और बदमाश किस्म का आदमी था। वो गांव में हर लड़की के साथ दोस्ती वगैरह करता था और बहुत सी लड़कियां इसकी बात करती थी। मैंने तमाम लड़कियों की बातें सुन रखी थी अपने भाई के बारे में कि वो कितना गलीज़ है। इस वजह से मैं डर रही थी। फिर उसका मेरे साथ घर में अकेला रहना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। नौकरी लग जाने का मतलब ये था कि वो कई महीने तक रहेगा। उसकी नौकरी पक्की हो गई तो वो यहाँ साल भर भी रह सकता था। इस वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गई थी। मैं जानती थी कि मेरा शौहर अकरम
وہ 6 ماہ سے پہلے تو گھر میں آنے والا نہیں ہے۔ اگلے ہی دن میں نے اپنے بھائی کو پسند کی بریانی بنائی، کیونکہ میری امی نے مجھے خاص تلقین کی تھی کہ اپنے بھائی کا خیال رکھنا۔ 7 بجے میرے گھر کی بیل بجی، مجھے معلوم ہوا کہ اجمل بھائی ہوگا۔ میں نے دروازہ کھولا تو سامنے میرا بھائی کھڑا مسکرا رہا تھا اور بے تکلفی سے بیگ لے کر اندر آ گیا اور کہنے لگا، باجی بس سفر کا بھی انسان کو بہت تھکا دیتا ہے۔ اور پھر کہنے لگا کہ میرا کمرہ کون سا ہے تاکہ میں لمبی تان کر سو سکوں۔ میں نے اس کو دوسرے کمرے کا اشارہ کیا کہ یہ تمہارا کمرہ ہے، تم جا کر اس میں سو سکتے ہو، تو وہ چلا گیا۔ تو کہنے لگا، باجی مجھے یہ روم اچھا نہیں لگ رہا، میں آج آپ کے کمرے میں سو جاتا ہوں، ہو سکتا ہے مجھے سکون کی نیند آ جائے۔ اس وقت میں اس سے بحث کرنے کے بالکل موڈ میں نہ تھی، کیونکہ میرا بھائی کیا سوچے گا کہ آتے ہی باجی نے بحث کرنا شروع کر دی ہے، تو اس وجہ سے میں چپ ہو گئی۔ میرا بھائی اب کافی بڑا ہو چکا تھا اور قد کاٹ کی بدولت وہ ایک بھرپور نوجوان لگتا تھا۔ پھر میں نے کھانا گرم کیا اور اب وہ نہا کے آ چکا تھا اور بریانی دیکھ کر وہ خوش ہو گیا تھا، تو کہنے لگا، باجی کیا بات ہے، آپ کو ہاتھ کے ذائقے کی بریانی کھا کر مزہ ہی آ گیا، اور جب تم سے شادی کر کے شہر آئی ہو اس قسم کی بریانی نہیں کھائی آج تک۔ مجھے بہت ہی مزہ آ گیا اور کہنے لگا، باجی آپ کے لیے تحفے بھی لایا ہوں، چلے آ جائیں کمرے میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ پھر میرے بھائی نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے کمرے کے اندر لے جانے لگا۔ میں نے کہا، بھائی میرا ہاتھ چھوڑو، تو وہ کہنے لگا، باجی پہلے تم تحفہ تو دیکھ لو۔ وہ میرے لیے ایک فینسی سوٹ لایا تھا اور کہنے لگا، تمہارے لیے میں نے یہ لیا ہے، لیکن جس قسم کا وہ لڑکا تھا میں نے کہا مجھے اس سے دور رہنا چاہیے، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ میں اپنی زندگی کو کس عذاب میں مبتلا کر لیا ہے۔ رات کو اجمل میرے کمرے میں ہی سویا تھا۔ اس رات میں باہر ہی صوفے پر سوئی تھی اور مجھے اپنے کمرے میں سونے کی عادت تھی۔ میں نے اگلے ہی دن اس کو کہہ دیتی ہوں کہ میں اپنے کمرے میں ہی سوؤں گی، کیونکہ مجھے باہر نیند نہیں آتی، تم ہی ڈرائنگ روم میں سو جانا۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو وہ گھر سے جا چکا تھا اور دوپہر کو وہ خوشی خوشی گھر آیا تھا اور کہنے لگا کہ میری نوکری پکی ہو گئی ہے، اور میں ابھی زیادہ پریشان ہو گئی تھی کہ اجمل اب یہیں پہ رہے گا اور میرا جینا حرام کرے گا، اور کہا کہ باجی میں کل سے ہی جوائن کروں گا۔ یہ کہہ کر وہ لانچ میں بیٹھ گیا اور سامنے پڑی ایک ٹیبل کے اوپر اپنا اس نے پاؤں رکھ دیا اور کہنے لگا کہ آج کافی تھک گیا ہوں۔ پھر کہنے لگا، باجی مجھے ایک کپ چائے بنا کے دو۔ تو میں کچن میں گئی اور اس کے لیے چائے بنا کے لائی اور میں نے کہا، اجمل بھائی مجھے اپنے کمرے میں سونے گیا تو تم دوسرے کمرے میں سو جانا آج سے۔ تو وہ کہنے لگا، باجی نہیں، ہم ایک ہی کمرہ ایڈجسٹ کر لیں گے اور ہم دونوں مل کر ساتھ ہی ایک روم میں سوئیں گے۔ مجھے اس بات کی بالکل بھی اجمل سے امید نہ تھی۔ اجمل کی یہ بات سن کر میرا دماغ گھوم گیا اور میں اٹھ کر کچن میں جانے لگی تو اس نے میرا ہاتھ پکڑ کر کہا، باجی تم غصے میں اور بھی زیادہ خوبصورت لگتی ہو۔ میں جانتی تھی کہ وہ اس قسم کی باتوں کا کیا مطلب ہوتا ہے، کیونکہ میں جانتی تھی وہ اس قسم کا ہی انسان تھا۔ اس قسم کی ہی باتوں میں اس کو مزہ آتا تھا اور وہ بیٹھے بٹھائی ٹی وی دیکھ رہا تھا۔ جس قسم کی وہ انگلش مووی دیکھ رہا تھا اس مووی کی آواز مجھے کچن میں سنائی دے رہی تھی۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ اس کو جا کے کھری کھری سنا دوں کہ کچھ تمیز نہیں ہے کہ گھر میں اور اپنی بہن کے ہوتے ہوئے بھی اس قسم کی مووی دیکھ رہے ہو، اور وہ بھی اونچی آواز میں۔ میں نے رات کا کھانا بنایا اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ جب میں اپنے کمرے میں انٹر ہوئی تو کمرے کا حال دیکھ کر میرا سر چکرا گیا، کیونکہ کمرے کی ساری چیزیں بکھری پڑی تھی، جوتے کہیں پڑے تھے، چادریں کہیں پڑی تھی۔ میں بہت ہی نفاست پسند لڑکی تھی اور گھر کا بہت زیادہ خاص خیال رکھتی تھی اور اپنے کمرے کو اچھی طرح سیٹ وغیرہ کر کے رکھتی تھی، اور سارا سامان میں نے اٹھایا اور اس کے بیگ میں ڈال کر بیگ بند کیا اور آ کر باہر رکھ دیا۔ کھانا بنا کر میں اپنے روم میں چلی جاتی اور روم کو لاک کر دیتی کہ اجمل بھائی کھانا کھا کر اپنے روم میں چلا جائے گا، تب ہی میں باہر آؤں گی۔ بہتر ہے کہ مجھے اس کی ایک نمبر گھٹیا انسان سے سامنا ہی نہ ہو، تو اتنا ہی میرے لیے اچھا ہوگا۔ پھر اگلے ہی دن میرے دروازے پر دستک ہوئی تو میں نے دروازہ کھولا تو کہنے لگا، کھانا تو ٹیبل پر لگا دو باجی، آپ تو احساس ہی نہیں ہے کہ آپ کا بھائی کب سے بھوکا بیٹھا ہوا ہے۔ میں نے کہا، بھائی میں نے تو سب سامان ریڈی کر دیا ہے، آپ اٹھا کے پلیٹ میں ڈال لو، کیا تم بھائی اپنا کھانا بھی نہیں اٹھا سکتے؟ میری بات سن کر اس نے نفی میں سر ہلا کر کہنے لگا،
میں تو بہت کچھ کر سکتا ہوں، لیکن یہ کہہ کر وہ مسکرانا شروع کر دیا اور اس کے معنی خیز مسکراہٹ مجھے زہر لگتی تھی۔ لیکن یہ سارے کام باجی اب تو آپ کو ہی کرنے پڑیں گے، چلو جاؤ جلدی سے کھانا لگاؤ، مجھے بہت بھوک لگ رہی ہے۔ میں نے اسے غصے سے دیکھا اور کچن میں چلی گئی اور کھانا گرم کیا اور ٹیبل پر لگا دیا۔ میں نے اپنا کھانا اٹھایا اور اپنے روم میں جانے لگی تو بھائی کہنے لگا باجی تم بھی یہیں بیٹھ کر کھانا کھا لو، ہم ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں۔ میں نے کہا نہیں، میں اپنے روم میں ہی کھانا کھاؤں گی۔ تو کہنے لگا باجی انسانی گوشت نہیں کھاتا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہم مسلمان ہیں اور ہم پر انسانی گوشت حرام ہے۔ میں آپ کو کھا تھوڑی جاؤں گا، میرے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھا لے۔ اور مسکرانے لگا اور کہنے لگا باجی میں جب سے آیا ہوں نا آپ مجھ سے بات کرتی ہو نہ میرے ساتھ بیٹھتی ہو، میں بہت تنگ آ چکا ہوں۔ مجھے لگتا ہے اکرم بھائی بھی اسی وجہ سے آپ کو چھوڑ کر سعودی عرب چلے گئے ہیں۔ تم بھی اس کے ساتھ ایسا رویہ رکھتی ہوگی، نہ بولتی ہوگی نہ بات کرتی ہوگی، اسی وجہ سے اکرم بھائی تنگ آ کر سعودی عرب چلے گئے ہوں گے۔ میں نے اسے غصے سے کہا چپ کرو، تم اپنے کام سے کام رکھو اور اپنا کام کرو، تمہیں میرا خیال رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں کیا کرتی ہوں، کہاں بیٹھتی ہوں، کیا کھاتی ہوں، کیا نہیں کرتی، تم کو اس سے مطلب نہیں ہونا چاہیے، بس اپنے کام سے کام رکھو۔ وہ کھڑا مسکرا رہا تھا اور کہنے لگا باجی آپ تو غصے میں اور بھی زیادہ خوبصورت لگتی ہو، کاش اکرم بھائی کی جگہ میں ہوتا تو مزہ ہی آ جاتا۔ اس کی یہ بات سن کر میرا خون کھولنے لگا۔ میں نے کہا آپ کو شرم نہیں آتی، یہ کیسی باتیں کر رہے ہو، بہن ہوں میں تمہاری۔ تو وہ کہنے لگا باجی تم بھی نہ، بھائی بہن میں تو ایسے مذاق چلتے ہی رہتے ہیں، تم شاید بیزار قسم کی لڑکی ہو۔ باجی تم میرے ساتھ زندگی گزار کے دیکھو تو تمہیں پتہ چلے گا کہ زندگی کتنی حسین ہے۔ وہ ایک سے ایک نیولا توڑ اپنا منہ ڈال رہا تھا اور کھانا کھا رہا تھا۔ میں اسے غصے سے کھڑی دیکھ رہی تھی۔ میں نے کہا آج ہی امی کو کال کرتی ہوں اور اس سے بات کرتی ہوں، وہ تمہارا دماغ ٹھیک کریں گی کہ کس طرح اپنی بہن سے بات کرتے ہیں۔ لیکن ایسا نہیں ہوا، اسے تو جیسے کسی بات کی پرواہ بھی نہیں تھی۔ میں نے فون پر امی کو اجمل کے بارے میں سب بتایا۔ امی کو یہ بھی بتاتی تھی کہ اجمل بھائی کس طرح کے کس قسم کی باتیں میرے ساتھ کرتا ہے، مگر میری امی بھی عجیب قسم کی عورت تھی، وہ میری ایک بھی نہ سنتی تھی، کیونکہ امی اپنے بیٹے پر پورا بھروسہ تھا اور اس کے خلاف ایک بات بھی نہیں سننا چاہتی تھی۔ اور امی الٹا مجھے ہی کہنے لگی کہ تم غلط سوچتی ہو، کیونکہ نہ جانے کیوں امی اجمل پر اتنا بھروسہ تھا اور اس کے خلاف ایک بات بھی سننا گوارا نہیں کرتی تھی۔ ایک رات میں اپنے روم میں سو رہی تھی، اچانک ہی مجھے بارشوں کی وجہ سے میری آنکھ کھلی اور مجھے لگا کہ گیلری میں کوئی ہے۔ تو میں نے جیسے ہی پردہ ہٹا کر دیکھا تو دو لڑکے پسٹل اٹھا کر کھڑے تھے۔ میں نہیں جانتی تھی کہ یہ کیسے اندر آئے اور مجھے کچھ سمجھ نہ آیا۔ میں بھاگتی ہوئی اپنے کمرے میں آئی اور دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ میں نے جا کے اجمل بھائی کا دروازہ کھٹکھٹایا اور اجمل بھائی بہت ہی گہری نیند سو رہے تھے۔ کچھ ہی دیر میں اس نے دروازہ کھولا اور آنکھیں پوری طرح سے کھلی ہوئی نہیں تھی اور مجھے دیکھ کر حیرانی سے پوچھنے لگا باجی کیا ہوا؟ مجھے اپنے کمرے میں دیکھ کر میری حالت دیکھ کر وہ بہت حیران ہوا اور پوچھنے لگا۔ میں نے اسے سائڈ پر لے جا کر دروازہ لاک کیا۔ ابھی اس کو بتانے ہی والی تھی کہ میرے روم میں چور میں اتنا بولا تھا۔ ہمارے روم کے دروازے پر دستک ہونے لگی اور میرا دل زور زور سے دھڑکنا شروع ہو گیا اور اجمل بھائی بھی آواز سن کر گھبرا گئے اور میں زور سے بھاگ کر اجمل بھائی کو لپٹ گئی اور اجمل بھائی کو میں نے اپنے ساتھ لیا تھا اور میرے دل کی دھڑکنیں بھی تیز ہو گئی تھی۔ شاید میں بے حد خوف زدہ ہو چکی تھی اور مجھے بہت زیادہ ڈر لگ رہا تھا۔ میں یہ سوچ بھی رہی تھی کہ آج میری جان ہی نہ نکل جائے۔ میری آج بہت بڑی غلطی تھی اور دروازہ زور زور سے کھٹکنے لگا تھا اور کہنے لگے کہ دروازہ کھول لو، تو میں اپنے بھائی اجمل کو منع کر دیا کہ دروازہ نہ کھولنا ورنہ چور ہمیں قتل ہی کر ڈالیں گے۔ میں اس کے پیٹ پیچھے چھپی کھڑی تھی اور میں نے اس سے کہا کہ ہم دونوں آدمیوں کو دیکھ چکی ہوں اور ان کے ہاتھ میں ایک پسٹل بھی ہے۔ وہ اپنے ساتھ لگائے بیڈ تک لے گیا اور اجمل بھائی کہنے لگا باجی تم پریشان نہ ہو، ہمارا
दरवाज़ा लॉक है, ये लोग अंदर नहीं आ सकते। और वो मुझे खुद ही दूर कर रहा था, लेकिन मैं खौफ के मारे अपने भाई के साथ लिपटी हुई थी। उसने मुझे अपने सामने बेड पर बिठाया और ख़ुद भी मेरे सामने बैठ गया। फिर एक नौजवान ने ज़ोर से कहा, दरवाज़ा खोलो वरना हम तोड़ देंगे। मैंने अजमल का हाथ पकड़ लिया, लेकिन अजमल ने कहा, आप ही छोड़ दो, मैं बुज़दिल थोड़ी हूँ, मैं जाकर उनका सामना करता हूँ। मैं बहुत डर गई और उसने ज़बरदस्ती मेरा हाथ छुड़ाया और जाने लगा। मैं सोच रही थी कहीं ना जाने ये लोग आपस में इनकी लड़ाई ना हो जाए और वो लोग अजमल भाई को गोली ना मार दें। मैं रोने लगी और कहने लगी कि भाई तुम ना जाओ, हो सकता है वो गोली तुमको मार दें। तो वो कहने लगा, बाजी आप परेशान ना हो, मुझे लड़ना भी आता है और गोली चलाना भी। मैं आज इन लोगों को देख लेता हूँ, तुम चुप करके बैठ जाओ। फिर वो कमरे से बाहर चला गया। कुछ देर बाद इनके लड़ने और बहस करने की आवाज़ें आ रही थी। मैं बेड पर खौफ के मारे बैठी थी और मेरी रंगत फीकी पड़ चुकी थी और मैं ये सोच रही थी कि अगर उन्होंने अजमल भाई को मार दिया तो उसके बाद मेरे साथ क्या करेंगे। खौफ के मारे मैं कांप रही थी। उसके बाद मैं बेहोश हो गई थी। फिर सुबह मेरी आंखों चिड़ियों के चौहाने की वजह से खुली और मैंने अजमल के बेड पर सोई पड़ी थी और मैं सोच रही थी कि मैं यहाँ कैसे आई। फिर मुझे रात का गुजरा हुआ वाक़या याद आने लगा। मैं सोचने लगी, मैं बुरी तरह लुट चुकी थी। मैं बाहर आई तो अजमल भाई बाहर बैठा सिगरेट पी रहा था और उसका एक बाजू भी ज़ख्मी था। तो मैंने अजमल भाई से पूछा कि अजमल भाई आपको क्या हुआ। तो अजमल कहने लगा, उन लोगों के साथ मेरी फ़ाइट हो गई थी और उन्होंने मुझे गोली मार दी और गोली मेरे गोश्त में लगी और मुझे पिस्टल में एडमिट करना पड़ा और मैं कुछ दिन हॉस्पिटल रहा। आप तो बेहोश हो गई थी, आपको कुछ भी पता नहीं क्या हुआ। अब अजमल भाई काफ़ी चेंज हो गए थे और काफ़ी संजीदा लग रहे थे और इस वाक़े को एक मंथ हो गया था और ज़िंदगी मामूल के मुताबिक गुजर रही थी। एक दिन अचानक मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी और अजमल भाई मुझे हॉस्पिटल लेकर गए थे। वहाँ डॉक्टर ने मेरा चेकअप किया और रिपोर्ट्स आई तो डॉक्टर ने बताया कि मैं हामला हूँ। फिर मुझे समझ आया कि ये सब अजमल भाई का काम ही है, उसने मुझे हामला कर दिया है और मेरा सर चकरा रहा था। मुझे समझ नहीं आ रहा था और मैं सोच रही थी कि अजमल ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। मैं उसकी बहन थी और उसने ही मेरे साथ ये सब कुछ कर दिया। जब मैं घर पहुंची तो मेरा शौहर अकरम आया हुआ था और मुस्कुरा रहा था और कह रहा था, कैसा लगा मेरा सरप्राइज़। और मैं सोच रही थी कि मैं किस तरह अपने शौहर को बताऊं कि मेरा भाई ने ही मुझे हमला कर डाला है। मैं तो मुश्किल वक़्त में इसके पास पनाह के लिए गई थी और मुझे ये नहीं पता था कि मेरा भाई मेरी खुशियों का कातिल हो जाएगा और मेरे साथ ये सब कुछ कर डालेगा। मैं रोने लगी थी और मेरा शौहर अकरम मुझे कहने लगा कि तुम मुझे देखकर रो क्यों रही हो, तुम्हें तो खुश होना चाहिए। मैं वापस आ गया हूँ। मैं अपने शौहर को क्या बताती कि मेरी माँ ने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर डाली और मेरे भाई को मेरे घर भेजकर मुझे हमला करवा दिया। फिर अचानक मैं चौंक गई जब अम्मी आई और मेरे किरदार कशी करने लगी और कहने लगी, ये है रिपोर्ट, तुम्हारी बीवी हमला हो चुकी है और ना जाने इसके पेट में किसका बच्चा है। तो मेरा शौहर गुस्सा करने लगा और चिल्लाने लगा और पूछने लगा, ये किसका बच्चा है। तो मैंने अपने भाई अजमल की तरफ इशारा किया तो अजमल कहने लगा, ये झूठ है, ये मेरा बच्चा नहीं है, मैंने खुद ही इसको आदमी के साथ पकड़ा है। उसी घर में ये इसके साथ रंगरलियाँ मना रही थी। मेरी बात का मेरे शौहर ने एतबार ना किया और मुझे खड़े खड़े तलाक दे दी और मेरी सौतेली माँ और मेरा सौतेला भाई दूर खड़े मुस्कुरा रहे थे और मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी थी। अब मैं रो रही थी और मेरी सौतेली माँ ने कहा, तुम्हारी माँ ने मेरा शौहर छीना था और मैंने आज तुम्हारा शौहर छीन लिया। दोस्तों, इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि किसी के साथ दुश्मनी में लोग इस कदर भी गिर सकते हैं जो कि अपनी बेटियों का ही घर उजाड़ देते हैं। खुदारा ऐसा करने से पहले 1000 बार सोचें कि आप के एक अमल से किसी की ज़िंदगी बर्बाद हो सकती है, किसी का घर भी उजड़ सकता है।